انسانیت کی معراج ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، جو آپ کے سانچے میں ڈھلے گا وہی انسان ہے، جو آپ سے دور ہوگا وہی جانور ہے. اللہ نے اوپر ایک ہے اللہ، نیچے اس کا ایک ہے حبیب، ایک سے پیار کیا. ابو ہریرہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کب نبی بنے تھے؟ تو اس کا سادہ جواب تو 40 سال کی عمر، اور کیلکولیٹڈ جو میں آپ کو حساب کر کے بتا رہا ہوں، 40 سال 6 مہینے 10 دن، اور یہ 40 سال 6 ماہ 10 دن ہیں. یہ محرم سفر عربی مہینوں کے لحاظ سے، جنوری فروری کے لحاظ سے نہیں. لیکن میرے نبی نے ان دونوں میں سے کوئی جواب نہیں دیا. ابو ہریرہ 40 سال، یا ابو ہریرہ 40 سال 6 مہینے 10 دن. آپ نے فرمایا ابو ہریرہ ابھی آدم علیہ السلام کی مٹی اکٹھی نہیں ہوئی تھی اور اللہ مجھے نبی بنا چکے تھے. اللہ تعالیٰ نے پیدائش کائنات، آدم نے پیدائش کائنات سے 2000 سال پہلے سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی. اور سورہ یاسین کی تلاوت، سورہ یاسین شروع ہو رہی ہے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، مجھے قسم ہے قرآن حکیم کی آپ میرے رسول ہیں. کوئی ہستی سامنے موجود ہے جسے کہا جا رہا ہے آپ میرے رسول ہیں؟ نہ زمین ہے، نہ آسمان ہے، نہ تخت ہے، نہ تخت ہے، نہ عرش ہے، نہ فرش ہے، نہ جنت، نہ دوزخ، نہ جبریل، نہ میکائیل، نہ اسرائیل، نہ اسرافیل، کچھ بھی نہیں ہے، صرف اللہ ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں انک لمن المرسلین، آپ میرے رسول ہیں. کوئی سامنے موجود ہے ہستی. تو اللہ تعالیٰ نے ایک سے پیار کیا، انہیں چنا، پھر انہیں ہمیں آئیڈیل بنا کے دے دے گا. اس کے پیچھے چل، جو ہمارا شاعر کہتا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. تو اللہ نے اپنے نبی کی ایک ایک ادا ہم تک پہنچائی ہے. وہ چیزیں جن کا ہماری آخرت سے تعلق ہی نہیں ہے، وہ بھی ہمارے نبی کے ہم تک پہنچا دی اللہ تعالیٰ. ہمارے نبی خوش کیسے ہوتے تھے، غمگین کیسے ہوتے تھے، غصے کیسے ہوتے تھے، بلاتے کیسے تھے، ناراض کیسے ہوتے تھے، خطاب کیسے فرماتے تھے، بیٹھنے کا انداز کیا تھا، کھانے میں کیا پسند تھا، سوتے کیسے تھے، یہ چیزیں بھی ہم تک ہمارے اللہ نے پہنچائیں. میں آپ کو مثال کے طور پر واضح کرنے کے لیے، جب ہمارے نبی غمگین ہوتے تھے تو یوں بیٹھتے تھے، یہ ہمارے نبی کے غم کی نشانی، یہ بیٹھنا ایک نشانی تھا کہ آپ اداس بیٹھے ہو. جب آپ خوش ہوتے تھے تو یہاں سے نور نکلتا تھا، پہلے بھی نور تھا اور زیادہ ہو جاتا تھا. جب آپ غصے میں ہوتے تھے تو یہاں ایک وین تھی جو ایسے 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 ٹپ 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 کرنے لگتی تھی، حرکت کرنے لگتی تھی اس طرح اس طرح اس طرح. جب آپ کسی پہ ناراض ہوتے تھے تو ہماری طرح پھٹتے تھوڑا ہی تھے اور کھڑے کھڑے بےزتی کر دیں، نہیں، ادھر سے کوئی آ رہا ہے آپ اس سے ناراض ہیں، ابو ہریرہ آ رہے ہیں آپ ان سے ناراض. آپ نے دیکھا ابو ہریرہ آ رہا ہے تو میرے نبی کا ذرا غصے کا اظہار دیکھو، بس یہ میرے نبی کی بڑی ناراضگی ہے، سبحان اللہ. ہم تو جب تک 100 گالی نہ نکالیں گزارے نہیں ہوں. ادھر سے انس آ رہے ہیں آپ ان پہ ناراض ہیں، تو آپ نے ان کو دیکھا انس آ رہا ہے تو آپ چپ کر کے یوں فرمانے، یہ میرے نبی کا غصہ تھا، سبحان اللہ. جب آپ کسی کو بلاتے تھے ایسے نہیں کرتے تھے بلکہ ایسے کرتے تھے، پورے ہاتھ کا اشارہ کرتے تھے، انگلی کا اشارہ نہیں کرتے تھے. جب مجلس میں بیٹھتے تھے تو پاؤں نہیں پھیلاتے تھے، جتنی لمبی مجلس ہو آپ چوکڑی مار کے بیٹھتے تھے. اتحیات کی شکل صرف نماز میں ہوتی تھی، باقی آپ کے بیٹھنے کا یہ انداز تھا. اور جب آپ گفتگو فرماتے تھے تو دوران گفتگو یہ ہاتھ اور یہ انگوٹھا، یہ حد اس کو آپس میں ٹکراتے رہتے تھے، یہ آپ کی باڈی کی حرکت تھی جو بغیر ارادے کے کوئی کچھ کرتا ہے، کوئی کچھ کر، کوئی ایسے ایسے کرتا ہے، کوئی یوں یوں کرتا ہے. تو میرے نبی کی یہ غیر ارادی حرکت تھی، یہ ہتھیلی، یہ انگوٹھا، باتیں بھی ہو رہی اور یوں بھی فرما رہے، بے ساختہ بغیر ارادے کے. آپ کو کوئی ادھر سے بلاتا، ربی احمد انس صاحب مجھے کہیں طارق جمیل صاحب تو میں کہوں گا جی، اس سے زیادہ میری اوقات نہیں. ادھر سے کوئی بلائے گا طارق جمیل صاحب میں کہوں گا جی، لیکن میں قربان جاؤں.
उन लोगों पे जिन्होंने मेरे नबी की हर अदा हम तक पहुंचाई, और आज मैं 1440 साल बाद आपकी इतनी छोटी छोटी बातें आपको बता रहा हूं। आपको इधर से कोई बोला था या रसूल अल्लाह तो आप यूं नहीं करते थे, आप यूं करते थे जी, पूरा सीना देते थे। इधर से कोई बोला था या रसूल अल्लाह तो आप यूं नहीं करते थे, अब यूं करते जी, फुल तवज्जो। इधर से कोई बोला था या रसूलुल्लाह कितना मुश्किल काम, ये तो मां नहीं करती बच्चे के, अब यूं करते जी, पूरी तवज्जो देते थे, अपना चेहरा उसके ऊपर फिक्स कर देते थे, आंखों में आंखें डाल के।